جناب وزیر اعلی بلوچستان جام کمان صاحب صوبائی اسمبلی میر قدوس بزن جو صاحب صوبائی وزراء قبائلی عبایدین السلام علیکم 14 اگست ہیت کا دن ہے آج کا دن ہمارا ملک پاکستان آزاد ہوا یہ قدرت کا انتخاب تھا کہ عظیم مملکت وجود میں آیا آزادی اللہ کی بڑی نعمت ہے اس سے بڑھ کر دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے آج کے دن ہم سب حید کریں گے کہ بلوچستان اور پاکستان کو ترقی یافتہ خوشحالی بنائیں گے حکومت نے 14 اگست کو کشمیریوں کے ساتھ طور پر منانے کا اعلان کیا بھارت نے کشمیر میں ظلم کی انتہا کر دی 9 دن سے کرفیو نافذ ہے انسانی حقوق پامال ہو رہے ہیں بھارت نے کشمیری عوام کو خوراک اور بنیادی حقوق سے محروم کر دیا جس سے معصوم بچوں اور عوام کی زندگیاں خطرے میں ہیں بھارت کی عالیہ اقدام نے خطے اور عالمی امن کو خطرے میں ڈال دیا ہے کشمیر میں مزید 1,80,000 پہنچ بھیج دی ہے بھارت سمجھتا ہے کہ وہ جارحیت کرے گا تو پاکستان خاموش رہے گا اس کی غلط فہمی ہوگی ہم بلوچستان کے عوام اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں اور کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے